اللہ کا بڑا کرم ہے کہ آج ہم بڑے خوش واپس جا رہے ہیں. شہزاد عماد عدنان ان کی ساری ٹیم پاکستان سویٹ ہوں گی. آج ہمارا میر علی میں ماشاء اللہ جو ہمارا خواب تھا کہ یہاں پہ بھی ہم پاکستان سویٹ ہوم بنائیں شمالی وزیرستان کے اندر, کیونکہ یہاں پہ بہت زیادہ بچیوں اور بچے ہیں دہشت گردی کے حوالے سے. آپ نے دیکھا کہ پورے پورے یہاں پہ دیہات جو ہیں اور پورے پورے علاقے یہاں پہ تباہ ہوئے ہیں, اور یہ اللہ کا کرم ہے کہ آج ہم نے پاکستان آرمی کے ساتھ مل کے جو سیٹ اپ بنایا میر علی نے, آج اس کی اوپننگ کور کمانڈر پشاور نے کی, جس کے اندر باقی بھی جو یہاں پہ جتنے بھی جنرلز ہیں اور باقی آفیشلز ہیں ہائی آفیشلز سارے کے سارے اس کے اندر شامل تھے. میرا تو پہلے ہی بڑا قوی ایمان تھا اور ہے اور رہے گا کہ یہ بہت بابرکت کام ہے. جو میں سوچتا جاتا ہوں اللہ تعالیٰ اس کو پایا تکمیل تک پہنچاتا ہے. اور آج جو ماشاء اللہ کور کمانڈر پشاور نے یہاں پہ اناؤنسمنٹ کی کہ ہم پاکستان سویٹ ہوم کے ساتھ مل کے پشاور میں بھی میرن شاہ میں بھی دیگر علاقوں کے اندر بھی پاکستان سویٹ ہوم قائم کریں گے, اور جو سب سے بڑی اناؤنسمنٹ تھی کہ تقریباً 1000 بچوں کے لیے ہم سیٹ اپ پشاور کے اندر بنائیں گے, جس میں ڈفرینٹ علاقوں سے بچے آئیں گے اور ان کی تعلیم و تربیت کا پاکستان سویٹ ہوم اور پاکستان آرمی مل کے ہم اس کا اہتمام کریں گے. میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا اللہ کا کرم ہے, اور اس کے بعد یہ سارا کریڈٹ میری ٹیم کو جاتا ہے. اور آج یہ میں سمجھتا ہوں بہت بڑی نوید ہے, خوشخبری ہے پاکستان بھر کشمیر گلگت شمالی وزیرستان جنوبی وزیرستان فاٹا کے بچوں کے لیے, ان میرے بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے کہ جن کے والدین یا والد اس دنیا میں نہیں, جو میری خواہش ہے اور رہے گی کہ میں ان تک کیسے پہنچوں. آج پاکستان آرمی نے ہمارا ساتھ دے کے پاکستان میں سویٹ ہوم کے ساتھ مل کے کام کرنے کا جو عہد کیا ہے, مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات پہ کبھی یقین ہے کہ بہت جلد ہم پورے پاکستان کشمیر گلگت بلتستان اور شمالی علاقہ جات کے اندر ان بچیوں اور بچوں تک ضرور پہنچیں گے جن کے والدین اس دنیا کے اندر نہیں, اور جو مجھے کہتے ہیں کہ پاپا جانی ہم تک کب آؤ گے. انشاءاللہ میں آپ تک ضرور آؤں.